बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। इस वक्त हम नंगाली पीर सैयद जावेद शाह साहब उर्फ पीर बिट्टू साहब के घर में मौजूद हैं और यहाँ हमारे साथ ज़िला पुंछ जमात अहले सुन्नत के सदर हज़रत मौलाना हाफिज़ मजीद अहमद मदनी साहब और हज़रत मौलाना सैयद फ़िदा हुसैन क़ादरी साहब, हज़रत मौलाना मकसूद अहमद नईमी साहब, हज़रत मौलाना सैयद आफ्ताब हुसैन शाह साहब और कसीर उलमाए किराम की तादाद मौजूद है। यहाँ मुअज़्ज़िज़ीन मौजूद हैं और मीडिया के इतने हज़रात यहाँ पे मौजूद हैं। असल मसला ये है कि जहाँ तक पीर बिट्टू साहब की शराफ़त का ताल्लुक़ है तो एक ज़माने से इनके वालिद साहब, इनके दादा ये तावीज़ का काम करते आए हैं और एक जहान इनके घर से फैज़याब हुआ है। और ये भी नहायत शरीफ आदमी और शरीफ़ुत्तबा पंज वक्ता नमाज़ी और एक आमिल आदमी है और एक सिलसिला इनका है और बहुत से लोग इनके यहाँ आते हैं। और उसके बाद जिस वक़्त वीडियो वायरल हुई और काफ़ी मशहूर हुई और तरह-तरह से लोगों ने बातें और चें में गोइयाँ शुरू की हैं। हम तक भी ये बात पहुँची और लोगों ने रसाई की कि उन पीर साहब ने ऐसा किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने तो वो ना वीडियो देखी और ना हम देखना चाह रहे थे, लेकिन बहरहाल जिन लोगों ने उसकी तहकीक की, तफ्तीश की, उन लोगों ने ये बताया कि ये बिल्कुल फ्रॉड है, बिल्कुल गलत है और इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। फिर हमारा वफ़द जो है वो मोहतरम एसएसपी साहब पुंछ के पास गया और उनसे डिटेल में गुफ्तगू शनीद हुई, सारी बातें हुईं। और मैं इस चीज़ का ख़ुद गवाह हूँ, हाफ़िज़ अब्दुल मजीद साहब, ये सरपंच साहब, सैयद साहब, ये सारे लोग गवाह हैं कि पीर साहब को देखते ही एसएसपी साहब ने ये कहा कि ये वो बिल्कुल नहीं हैं, जो वीडियो वायरल हो रही है वो अलग आदमी है और पीर जावेद साहब वो नहीं हैं और ये शरीफ आदमी है और इनको जिन लोगों ने तंग किया उनके ऊपर मुकम्मल कार्रवाई करेंगे। यानी ख़ुद पुलिस की तहक़ीक़ और तफ़तीश के मुताबिक भी ये साबित हो गया और जो लोग इसको जानते हैं या मीडिया के जो माहिर हैं, उन लोगों की भी तहक़ीक़ ये है कि इसमें पीर बिट्टू साहब बिल्कुल नहीं हैं, ये बिल्कुल एक फ़ेक वीडियो थी, गलत वीडियो थी, कोई बाहर का आदमी है जिसकी ये हरकत थी और उसके साथ पीर साहब का वीडियो ये फ़ोटो लगा कर के पीर साहब को बदनाम करने की कोशिश की गई। इस ताल्लुक से 2-3 बातें मैं अर्ज़ करूँगा। सबसे पहली बात कि जिस आदमी ने ये इतना शर्मनाक, इतना घिनौना, इतना घटिया काम किया है, वो दुनिया के अंदर भी वो तबाह होगा और आख़िरत के अंदर तो उसे जवाब देना ही देना है अल्लाह की बारगाह में। लेकिन दुनिया के अंदर भी और माशरे और समाज के अंदर भी ऐसे आदमी ने इतना बड़ा एक प्रोपगंडा करके एक शरीफ आदमी की पगड़ी उछालने की कोशिश की है, उसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। और हमारा एडमिनिस्ट्रेशन से मुतालबा था और है कि मुकम्मल तफ्तीश और मुकम्मल तहक़ीक़ करने के बाद ऐसा आदमी जो भी है उसे कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए और सख्त से सख्त कार्रवाई जो कानून के हिसाब से हो सकती है वो उसके ख़िलाफ़ की जाए। वरना यहाँ तो किसी की भी इज़्ज़त महफूज़ नहीं रहेगी, जिसके चाहो उसके वीडियो वायरल कर दो और उसके बाद अगर पीछे पूछने वाला कोई नहीं, तो इससे मुल्क के अंदर, इलाके के अंदर अनारकी के अंदर इज़ाफ़ा होता है और हम नहीं चाहते कि इस तरह का कोई फ़साद यहाँ पे बर्पा हो। और उसके बाद दूसरी बात जो है कि राजौरी वाला एक मीडिया वाला है और जिसे पता नहीं वो कौन, क्या नाम है उसका? रियाज़। तो एक है मसलन, एक वो तूतड़ा सा हाथ में रखता है और उसके बाद उसका सिर्फ़ एक काम है, ये हमारे पास पुंछ में यानी 50 मीडिया वाले यहाँ मौजूद हैं। हमारे शहर में 15-20 लड़के ये काम कर रहे हैं। ये अच्छे तरीके से समझते हैं पुंछ के हालात क्या हैं, या राजौरी में एक आदमी जिसका यहाँ नुमाइंदा कोई नहीं, जिसका यहाँ तरीक़ाकार कोई नहीं, जिसका यहाँ सोर्स कोई नहीं है, जिसको यहाँ पुंछ की हकीकत और यहाँ के हालात का पता नहीं है, वो वहाँ पे बैठ कर के पुंछ के हालात ख़राब क्यों करना चाहता है? ये हमारा एडमिनिस्ट्रेशन से सवाल था और अब भी है। और खुशी की बात ये है कि एसएसपी साहब ने कार्रवाई करते हुए, क्योंकि उसने भी अपने चैनल पे इस वीडियो को चलाया और उसके बाद डिलीट भी किया और एफआईआर उसके ऊपर लग चुकी है। एफआईआर नंबर 143, 7 तारीख़ को उसके ऊपर एफआईआर यहाँ लग चुकी है। इंशाअल्लाह ताला कोर्ट में वो आएगा और जवाब देना पड़ेगा। वैसे भी पुंछ के लोग काफ़ी अरसे से उसके इस्तकबाल के लिए तैयार भी हैं, वो यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ, हम भी उन्हें कुछ इंटरव्यू देना चाहते हैं। और बाकी मैं कहता हूँ कि इस तरह के जो सरकश किस्म के मीडिया वाले हैं, एक यूट्यूब चैनल बनाया और उसके बाद फिर लोगों की पगड़ियाँ उछालना शुरू कर दिया। ये मैं यहाँ पे एक बात थोड़ी लंबी हो गई, लेकिन एक बात मैं अर्ज़ करूँगा कि आखिरकार ये रियाज़ का ये मकसद क्यों था? यानी कभी वो किसी इज़्ज़त वाले आदमी की पगड़ी उछालता है, कभी किसी की, तो उसका सिर्फ़ एक वाहिद मकसद था। शरीफ़ मक्का यानी जिस वक़्त तुर्कियों की हुकूमत थी, तो एक नहायत काला, किलोटा, नहायत बदसूरत आदमी था। वो हरम शरीफ में गया और उसने जा कर के जो चाहे ज़मज़म था उसके अंदर जाके पेशाब करना शुरू किया। अब लोगों ने मारना उसे शुरू किया। मार, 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 मार के बिल्कुल जब वो बेहोश होने लगा, उठा कर के शरीफ मक्का पे के पास ले गए कि इसने ये हरकत की है और इसे फांसी होनी चाहिए। उसने कहा इसको होश में लाओ, इससे पूछो वजह क्या है। जब वो होश में आया, उससे पूछा गया कि इतनी घिनौनी हरकत तूने क्यों की?
تو وہ کہنے لگا مجھے جانتا کوئی نہیں تھا، بدصورت میں تھا دنیا بھر کا، تو میں نے یہ حرکت اس لیے کی تاکہ دنیا جان جائے یہ بھی کوئی آدمی ہے۔ یعنی اتنی گھٹیا حرکت اس نے کی، کس وجہ سے؟ اسی شہرت کی وجہ سے۔ اور یہی ریاض کی حرکت ہے، کبھی وہ کسی عالم کے خلاف، کبھی مفتی کے خلاف، کبھی کسی پیر کے خلاف، کبھی کسی سیاسی اور سماجی شخصیت کے خلاف، صرف اور صرف تھوڑا سا بھونک دیتا ہے میڈیا کے اندر، اور صرف اس کا ایک مقصد ہے کہ مجھے بھی جان لیں، میں بھی کوئی پرسنالٹی اور میں بھی کوئی شخصیت ہوں۔ تو اگر آپ کو مشہور ہونا ہے، آپ کارنامہ کوئی ایسا کیجئے، کوئی کام کیجئے، کام کی بنیاد پر انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ اور پھر سوشل میڈیا میں اس نے بھی سورہ فاتحہ پڑھنی شروع کی، تو سورہ فاتحہ کے جتنے حروف تھے اتنی غلطیاں اس میں کی۔ اب وہاں بھی اس طریقے سے یعنی بدنام ہوں گے تو نام نہیں ہوگا، تو یہ صورتحال اس کی ہے۔ تو اس کی بھی ہم بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں، اور ایڈمنسٹریشن نے پنچ کو ہم مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے کارروائی کی، اور انشاءاللہ تعالی اس سلسلے کو آگے بھی بڑھایا جائے گا، اور کورٹ کے اندر دعویٰ بھی، خیر جو قانونی کارروائی ہے وہ تو انشاءاللہ تعالی جاری و ساری ہے اور آگے بھی رہے گی۔ باقی اس کے علاوہ ہم جتنے یہاں پنچ کے جماعت اہل سنت کے جتنے علماء کرام ہیں، وہ سارے کے سارے یہ یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ الحمدللہ پیر بٹو صاحب کو ہم جہاں تک جانتے ہیں ایک نیک سیرت اور ایک شریف النفس آدمی ہیں، اور پھر ایڈمنسٹریشن نے اور پولیس نے جو تحقیق و تفتیش کی ہے اس کے اندر بالکل واضح ہے کہ پیر صاحب نہیں ہیں، کوئی اور آدمی تھا۔ اب اس طریقے سے شکوک و شبہات کے اندر مبتلا ہونا اور پھر یہ پیر صاحب کو بدنام کرنا، یہ بہت غلط بات ہے۔ اور ایک بات میں عوام سے کہوں گا، اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی حقیقی معنوں میں عیب دار ہو، یعنی پیر صاحب کے اندر تو وہ عیب ہے نہیں نا جو ان کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے، اگر حقیقی معنوں میں بھی اگر کسی آدمی کے اندر عیب ہو، تب بھی اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اس عیب کے اوپر پردہ ڈالا جائے۔ دنیا کے اندر جو کسی ایک بندے کے عیب پر پردہ ڈالے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے عیبوں کے اوپر پردہ ڈالے گا۔ تو اس وجہ سے اگر حقیقی معنوں میں کوئی عیب دار آدمی ہو تو اس کو بھی چاہیے کہ پھر اس کے اوپر پردہ ڈالا جائے، اور پھر جس آدمی کا قصور نہ ہو پھر اس کی طرف ایک جھوٹی ویڈیو یا جھوٹا فوٹو یا جھوٹی کوئی بات منسوب کر کے پھر اس کو وائرل کیا جائے، تو یہ صرف غیبت ہی کے زمرے میں نہیں آتا، بلکہ یہ بہتان عظیم ہے۔ اور ایسا آدمی وہ عذاب الہی کا انتظار کرے، اور اس کے بعد اس کی دنیا و آخرت تباہ ہوگی، اور قانون بھی اسے اپنی گرفت میں لے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی ویڈیوز جتنے ہیں، تو میں مذہبی شخص اور ایک مذہبی ذمہ دار شخص ہونے کی حیثیت سے میں یہ عرض کروں گا کہ شرعاً اس طرح کی ویڈیو دیکھنا ناجائز و حرام ہے، چاہے وہ کسی بھی ہوں، تو اس وجہ سے ویسے بھی ان چیزوں سے احتیاط کرنا چاہیے، اور ویسے بھی ان چیزوں سے بچنا اور دور رہنا چاہیے۔ پھر اس طریقے سے یہ بھی ایک گناہ کو عام کرنا ہوا کہ اس کو بھیج دیا، اس کو بھیج دیا، اس کو بھیج دیا، لوگ زیادہ سے زیادہ اس میں ملوث ہوں گے، اور یہ بہت ایک گندی حرکت ہے، اور اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا۔ اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، من ملا عینہ من الحرام ملا اللہ عینہ یوم القیامت من النار، کہ جو آدمی حرام کے ذریعے اپنی آنکھ کو بھرتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آگ اس کی آنکھ کے اندر داخل کرے گا۔ تو اس وجہ سے یہ بھی ضروری ہے کہ ان چیزوں سے خود بھی بچا جائے اور دوسروں کو بھی بچایا جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ اس تعلق سے دو تین باتیں عرض کروں گا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک سادات کرام کی عزت اور ان کی حرمت کا تعلق ہے اور ان کی پاکیزگی کا تعلق ہے، تو قرآن حکیم کے اندر اور احادیث مبارکہ کے اندر ان کے فضائل و مناقب بے شمار ہیں، اور ہم تو یہ چاہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی اہل بیت اطہار کا خادم ہی رکھے، اور سادات کرام کے قدموں ہی میں ہم اپنی نجات سمجھتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف آدمی زبانی جب بات آئے تو اس وقت کسی سید کی قدر کر لی اور آگے پیچھے پھر جب چاہے جس کی پگڑی اچھال لی، بالکل غلط بات ہے۔ اور پھر میں یہ بھی عرض کروں کہ یہ ایک حسبی نسبی سید ہیں، اور یہاں کے جتنے سادات کرام ہیں، اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں بہت سے لوگ جو ہیں اس غلط فہمی کے اندر رہتے ہیں، نہیں جی فلاں سید ہے کہ نہیں ہے، اس کا شجرہ نسب کیا ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ جو آدمی صرف اتنا دعویٰ کرتا ہے کہ میں سید ہوں، پھر ہمیں اس کا شجرہ کھنگالنے کی ضرورت نہیں، بس اس نام کی ہمیں قدر کرنی ہے، اور اس قدر کا اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور صلہ و جزا عطا فرمائے گا۔ سادات کی ویسے بھی قدر کرنی ہے، اور پھر ایسے شریف النفس آدمی، اور پھر جن کے گھر سے اتنے لوگ فیضیاب بھی ہوتے ہوں، اس کے اوپر اس طرح کا گنونا بہتان لگانا یہ بہت بڑا غلط کام ہے۔ اور پھر جتنے لوگ جن لوگوں نے یہ، میں آپ کے میڈیا کے توسط سے ان تک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، جس آدمی نے یہ اپنی زبان سے کہا کہ یہ پیر بٹو صاحب ہیں، یا ویڈیو کو وائرل کیا یا دوسرے کو کی طرف بھیجا، وہ سارے کے سارے لوگ توبہ کریں، استغفار کریں، معافی مانگیں، اور اگر ان کی بات سامنے آ گئی تو پیر صاحب سے بھی معافی مانگیں، تب اللہ تبارک، کیونکہ یہ حقوق العباد کے ساتھ اس کا تعلق ہے۔
اور ایڈمنسٹریشن سے تو ہم پھر ہمارا مطالبہ، جس آدمی نے سب سے پہلے یہ گھنونی اور گندی حرکت کی ہے اس کو منظر عام پہ لانا نہایت ضروری ہے۔